اللہ الرحمن خدا کے ناموں میں سے اللہ جامع ترین نام ہے بسم اللہ کی ادائیگی میں ہمارا سامنا سب سے پہلے لفظ اسم سے ہوتا ہے عربی ادب کے علماء کے بقول اس کی اصل سمو بروزن الو ہے جس کے معنی ہے ارتفا اور بلندی تمام ناموں کو اسم کہنے کی وجہ یہ ہے کہ اس سے ہر چیز کا مفہوم اخفا سے ظہور و ارتفا کے مرحلے میں داخل ہو جاتا ہے یا اس کی وجہ یہ ہے کہ لفظ نام ہو جانے کے بعد معنی پیدا کر لیتا ہے محمل اور بے معنی کی منزل سے نکل آتا ہے اور اس طرح ارتفا بلندی حاصل کر لیتا ہے بہرحال کلمہ اسم کے بعد ہم کلمہ اللہ تک پہنچتے ہیں جو خدا کے ناموں میں سے سب سے زیادہ جامع ہے خدا کے ان ناموں کو جو قرآن مجید یا دیگر مسادر اسلامی میں آئے ہیں اگر دیکھا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ وہ خدا کی کسی ایک صفت کو منعقص کرتے ہیں لیکن وہ نام جو تمام صفات و کمالات الہی کی طرف اشارہ کرتا ہے دوسرے لفظوں میں جو صفات جلال و جمال کا جامع ہے وہ صرف اللہ ہے یہی وجہ ہے کہ خدا کے دوسرے ناموں عموماً کلمہ اللہ کی صفت کی حیثیت سے کہے جاتے ہیں مثال کے طور پر چند ایک کا ذکر کیا جاتا ہے غفور الرحیم یہ صفت خدا کی صفت بخشش کی طرف اشارہ ہے ف اللہ غفور الرحیم سورہ بقرا آیت دو سو چھبیس علیم سمیع اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ خدا تمام سنی جانے والی چیزوں سے آگاہی رکھتا ہے اور علیم اشارہ ہے کہ وہ تمام چیزوں سے باخبر ہے ف اللہ سمیع علیم سورہ بقرہ آیت دو سو ستائیس بصیر یہ لفظ بتاتا ہے کہ خدا تمام دیکھی جانے والی چیزوں سے آگاہ ہے بصیر بما تعملون سورہ حجرات آیت اٹھارہ رزاق یہ صفت اس کے تمام موجودات کو روزی دینے کے پہلو کی طرف اشارہ کرتی ہے اور ذلقوہ اس کی قدرت کو ظاہر کرتی ہے اور متین اس کے افعال اور پروگرام کی پختگی کا تعارف ہے ان اللہ رزاق و ذوالقوت المتین سورہ زاریات آیت اٹھاون خالق و باری اس کی آفرینش اور پیدا کرنے کی صفت کی طرف اشارہ ہے اور مصور اس کی تصویر کشی کی حکایت کرتا ہے سورہ حشر آیت چوبیس ظاہر ہوا کہ اللہ ہی خدا کے تمام ناموں میں سے جامع ترین ہے یہی وجہ ہے کہ ایک ہی آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے نام اللہ قرار پائے ہیں هو اللہ, لا الہ الا القدوس السلام المؤمن الجبار اللہ وہ ہے جس کے علاوہ کوئی معبود نہیں وہ حاکم مطلق ہے منزا ہے ہر ظلم و ستم سے پاک ہے امن بخشنے والا ہے سب کا نگہبان ہے توانا ہے کسی سے شکست کھانے والا نہیں اور تمام موجودات پر قاہر و غالب اور باعظمت ہے سورہ حشر آیت 23 اس نام کی جامعیت کا ایک واضح شاہد یہ ہے کہ ایمان و توحید کا اظہار صرف لا الہ الا اللہ, اللہ کے جملے سے ہو سکتا ہے اور جملہ لا الہ الا العلیم الا الخالق الا الرزاق اور دیگر اس قسم کے جملے خود سے توحید و اسلام کی دلیل نہیں ہو سکتے یہی وجہ ہے کہ دیگر مذاہب کے لوگ جب مسلمانوں کے معبود کی طرف اشارہ کرنا چاہتے ہیں تو لفظ اللہ کا ذکر کرتے ہیں کیونکہ خدا بند عالم کی تعریف و توصیف لفظ اللہ سے مسلمانوں کے ساتھ مخصوص ہے خدا کی رحمت عام اور رحمت خاص مفسرین کے ایک طبقے میں مشہور ہے کہ صفت رحمان رحمت عالم کی طرف اشارہ ہے یہ وہ رحمت ہے جو دوست و دشمن مومن و کافر نیک و بد غرض سب کے لیے ہے کیونکہ اس کی بے حساب رحمت کی بارش سب کو پہنچتی ہے اور اس کا خان نعمت ہر کہیں بچھا ہوا ہے اس کے بندے زندگی کی گو گوناگن رانائیوں سے بہراور ہیں اپنی روزی اس کے دستخان سے حاصل کرتے ہیں جس پر بے شمار نعمتیں رکھی ہیں یہ وہی رحمت عمومی ہے جس نے عالم ہستی کا احاطہ کر رکھا ہے اور سب کے سب اس دریائے رحمت میں زن ہیں رحیم خدا بند عالم کی رحمت خاص کی طرف اشارہ ہے یہ وہ رحمت ہے جو اس کے متی صالح اور فرمابردار بندوں کے ساتھ مخصوص ہے کیونکہ انہوں نے ایمان اور عمل صالح کی بنا پر یہ شائستگی حاصل کر لی ہے کہ وہ اس رحمت و احسان خصوصی سے بہرمند ہوں جو گناہ گاروں اور گروں کے حصے میں نہیں ہے ایک چیز جو ممکن ہے اسی مطلب کی طرف اشارہ ہو یہ ہے کہ لفظ رحمان قرآن میں ہر جگہ مطلق آیا ہے جو عمومیت کی نشانی ہے جبکہ رحیم کبھی مقید ذکر ہوا ہے مثلا مثلاً وکان خدا مومنین کے لیے رحیم ہے سورہ احزاب آیت تینتالیس اور کبھی مطلق ہے جیسے کہ سورہ حمد میں ہے ایک روایت میں ہے کہ حضرت صادق نے فرمایا خدا ہر چیز کا معبود ہے وہ تمام مخلوقات کے لیے رحمان اور مومنین پر خصوصیت کے ساتھ رحیم ہے المیزان پسند کافی توحید صدوق اور معانی الاخبار ایک پہلو یہ بھی ہے کہ رحمان سیغہ مبالغہ ہے جو اس کی رحمت کی عمومیت کے لیے خود ایک مستقل دلیل ہے اور رحیم صفت مشبہ ہے جو سبات دوام کی علامت ہے اور یہ چیز مومنین کے لیے ہی خاص ہو سکتی ہے ایک اور شاہد یہ ہے کہ رحمان خدا کے مخصوص ناموں میں سے ہے اور اس کے علاوہ کسی کے لیے یہ لفظ استعمال نہیں کیا جاتا جبکہ رحیم ایسی صفت ہے جو خدا اور بندوں کے لیے استعمال ہوتی ہے جیسے نبی اکرم کے لیے ارشاد الہی ہے عزیز حریص حریص بالمؤمنین رؤوف الرحیم تمہاری تکلیف و مشقت نبی پر گراں ہے تمہاری ہدایت اسے بہت پسندیدہ ہے اور وہ مومنین کے لیے مہربان اور رحیم ہے سورہ توبہ آیت 128 ایک دوسری حدیث میں امام صادق سے منقول ہے رحمان اس میں خاص ہے لیکن صفت عام ہے اور رحیم اس میں عام ہے لیکن صفت خاص ہے مجموع البیان جلد ایک صفحہ اکیس یعنی رحمان ایسا نام ہے جو خدا کے لیے مخصوص ہے لیکن اس میں اس کی رحمت کا مفہوم سب پر محیط ہے اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ رحیم ایک صفت عام کے طور پر بھی استعمال ہوتا ہے البتہ اس میں صفت خاص کے طور پر استعمال ہونے میں کوئی معنی نہیں جو فرق بتایا گیا ہے وہ تو اصل لغت کے لحاظ سے ہے لیکن اس میں استثنائی صورت پائی جاتی ہے امام حسین کی ایک بہترین اور مشہور دعا جو دعائے ارفا کے نام سے معروف ہے کہ الفاظ ہیں اے وہ خدا جو دنیا و آخرت کا رحمان اور دونوں ہی کا رحیم ہے اس بحث کو ہم نبی اکرم کی ایک پرمانی اور واضح حدیث کے ساتھ ختم کرتے ہیں آپ کا ارشاد ہے خدا تعالیٰ کی رحمت کے سو باب ہیں جن میں سے اس نے ایک کو زمین پر نازل کیا ہے اور اس رحمت کو اپنی مخلوق میں تقسیم کیا ہے لوگوں کے درمیان جو اطوفت مہربانی اور محبت ہے وہ اسی کا پر تو ہے لیکن ننانوے حصے رحمت اس نے اپنے لیے مخصوص رکھی ہے اور قیامت کے دن اپنے بندوں کو اس سے نوازے گا خدا کی دیگر صفات بسم اللہ میں کیوں مذکور نہیں یہ بات قابل توجہ ہے کہ قرآن کی تمام صورتیں سوائے سور برات کے جس کی وجہ بیان ہو چکی ہے بسم اللہ سے شروع ہوتی ہیں اور بسم اللہ میں مخصوص نام اللہ کے بعد صرف صفت رحمانیت اور رحیمیت کا ذکر ہے اس سے سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہاں پر باقی صفات کا ذکر کیوں نہیں اگر ہم ایک نقطے کی طرف توجہ کریں تو اس سوال کا جواب واضح ہو جاتا ہے اور وہ یہ کہ ہر کام کی ابتدا میں ضروری ہے کہ ایسی صفت سے مدد لی جائے جس کے آثار تمام جہان پر سایہ جو تمام موجودات کا احاطہ کیے ہو اور عالم بحران میں مصیبت زدوں کو نجات بخشنے والی ہو مناسب ہے کہ اس حقیقت کو قرآن کی زبان سے سنا جائے ارشاد الہی ہے وَرَحْمَتِ وسعت قُلَّا شَيْءٍ میری رحمت تمام چیزوں پر محیط ہے سورہ آراف آیت 156 ایک اور جگہ ہے حاملانِ عرش کی ایک دعا کو خداوند کریم نے یوں بیان فرمایا ہے رَبَّنَا وَسْعَتَنْ قُلِّ شَيْءٍ رَحْمَتَ پروردگار تو نے اپنا دامن رحمت ہر چیز تک پھیلا رکھا ہے سورہ مومن آیت 7 ہم دیکھتے ہیں کہ انبیاء کرام نہایت سخت اور طاقت فرسا حوادث اور خطرناک دشمنوں کے چنگل سے نجات کے لیے رحمت خدا کے دامن میں پناہ لیتے ہیں کے ظلم سے نجات کے لیے پکارتی ہے ہمیں ظلم سے نجات دلا اور اپنی رحمت کا سایہ عطا فرما سورہ یونس آیت 86 حضرت حود اور ان کے پیروکاروں کے سلسلے میں ارشاد ہے فَأَنْجَيْنَاهُ وَالَّذِينَ مَأَهُ بِرَحْمَةٍ مِنَّا حود اور اس کے ہمراہیوں کو ہم نے اپنی رحمت کے وسیلے سے نجات دی سورہ آراف آیت بہتر اصول یہ ہے کہ جب ہم خدا سے کوئی حاجت طلب کریں تو مناسب ہے کہ اسے ایسی صفات سے یاد کریں جو اس حاجت سے میل اور ربط رکھتی ہوں مثلا حضرت عیسیٰ مائدہ آسمانی مخصوص غزہ طلب کرتے ہوئے کہتے ہیں اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا، تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك. وَارْزُقُنَا وَأَنْتَ خَيُرُ الرَّازِقِينَ بارِ الٰہا ہم پر آسمان سے مائدہ نازل فرما اور ہمیں روزی عطا فرما اور تو بہترین روزی رسا ہے سورہ مائدہ آیت 114 خدا کے عظیم پیغمبر حضرت نوح بھی ہمیں یہی درست دیتے ہیں وہ جب ایک مناسب جگہ کشتی سے اترنا چاہتے ہیں تو یوں دعا کرتے ہیں رب انزلنی منزلن مبارکا و انت خیر المنزلین پروردگار ہمیں منزل مبارک پر اتار کہ تو بہترین اتارنے والا ہے سورہ مومنون آیت انتیس حضرت زکریہ خدا سے ایسے فرزند کے لیے دعا کرتے ہوئے جو ان کا جانشین و وارث ہو اس کی خیر الوارثین سے توصیف کرتے ہیں رب لا تذرنی فردا انت خیر الوارثین خداوند مجھے تنہا نہ چھوڑ تو تو بہترین وارث ہے سورہ انبیاء آیت نواسی کسی کام کو شروع کرتے وقت جب خدا کے نام سے شروع کریں تو خدا کی وسیع رحمت کے دامن سے وابستگی ضروری ہے ایسی رحمت جو عام بھی ہو اور خاص بھی ٹاموں کی پیش رفت اور مشکلات میں کامیابی کے لیے کیا ان صفات سے بہتر کوئی اور صفت ہے قابل توجہ امر یہ ہے کہ وہ توانائی جو قوت جازبہ کی طرح عمومیت کی حامل ہے جو دلوں کو ایک دوسرے سے جوڑ دیتی ہے وہ یہی صفت رحمت ہے لہذا مخلوق کا اپنے خالق سے رشتہ استوار کرنے کے لیے بھی اسی صفت رحمت سے استفادہ کرنا چاہیے سچے مومن اپنے کاموں کی ابتدا میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ کر تمام جگہوں سے علیحدگی اختیار کرتے ہوئے اپنے دل کو صرف خدا سے وابستہ کر لیتے ہیں اور اسی سے مدد و نصرت طلب کرتے ہیں وہ خدا جس کی رحمت سب پر چھائی ہوئی ہے اور کوئی موجود ایسا نہیں جو اس سے بہرابر نہ ہو بسم اللہ سے واضح طور پر یہ درس بھی حاصل کیا جا سکتا ہے کہ خداوند عالم کے ہر کام کی بنیاد رحمت پر ہے اور بدلہ یا سزا تو استثنا صورت ہے جب تک قطعی عوامل پیدا نہ ہو سزا متحقق نہیں ہوتی جیسا کہ ہم دعا میں پڑھتے ہیں اے وہ خدا کہ جس کی رحمت اس کے غزب پر سب قتلے گئی ہے دعا جوشن کبیر انسان کو چاہیے کہ وہ زندگی کے پروگرام پر یوں عمل پیرا ہو کہ ہر کام کی بنیاد رحمت و محبت کو قرار دے اور سختی و درشتی کو فقط بوقت ضرورت اختیار کرے قرآن مجید کی ایک سو چودہ صورتوں میں سے ایک سو تیرہ کی ابتدا رحمت سے ہوتی ہے اور فقط ایک سورہ توبہ ہے جس کا آغاز بسم اللہ کی بجائے اعلان جنگ اور سختی سے ہوتا ہے